الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکہ میں پیدا فرمایا اور ہمیں اس پیدائش پر بے انتہا فخر عظیم عنایت فرمایا. بے پایا کرم ہے اس پروردگار عالم کا کہ اس نے ہمیں اولیاء اللہ سے محبت اور عقیدت رکھنے والوں میں سے بنایا ہے. محترم بزرگوں دوستو، اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے یا اس کے محبوب بننے کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم مجاہدے کے ذریعے، مشقتوں کے ذریعے اعلیٰ ترین معرفت کے درجات کو پار کرتے ہوئے اس کے قرب خاص کو حاصل کرے. یہ طریقہ ہر ایک کے لیے آسان نہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے جس سے ہم اللہ کے محبوب ہو جائیں، یعنی اللہ کی محبت ہم کو نصیب ہو جائے، وہ یہ ہے کہ ہم خود سے وہ مقامات طے نہ کر سکے اور وہ مقامات ہم طے نہ کریں جس سے ہم قرب کے درجے پر اللہ کے علم کو، اس کی معرفت کو حاصل کرنے والے تو نہ بنے، لیکن وہ لوگ جو ان راستوں کو، ان گھاٹیوں کو پار کرتے ہوئے اللہ کے قرب کو حاصل کیے، ان کی محبت حاصل کرنے والے بن جائے. حدیث قدسی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم
ارشاد فرماتے ہیں کہ حق تعالیٰ کا ارشاد ہے، وجبت محبتی للمتحابین فی، وجبت محبتی للمتحابین فی، مجھ پر ان لوگوں سے محبت کرنا واجب ہے جو میرے خاطر میرے نیک بندوں سے محبت کرتے ہیں، جو میرے خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ان کا ان میں کوئی رشتہ نہیں ہوتا، کوئی ناطا نہیں ہوتا، مگر محبت ضرور ہوتی ہے۔ ہم اللہ والوں کو جو چاہتے ہیں، اولیاء اللہ سے جو محبت رکھتے ہیں، ہمارا ان سے کوئی جسمانی رشتہ نہیں ہے، جسمانی رشتے کا وہاں کوئی دخل نہیں ہے۔ ہم غوث آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چاہتے ہیں، آپ سے ٹوٹ کر محبت کرتے ہیں، آپ کی محبت ہمارے دل کا بہت بڑا سرمایہ سکون ہے۔ آپ سے ہمارا کوئی رشتہ جسمانی کا نہیں ہے، جسمانی رشتہ تو نہیں ہے، مگر یہ سمجھ کر ہم محبت کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے ولی ہیں، اور اللہ کے ولی ہونے میں بھی ولیوں کے سردار ہیں۔ ہم اس لیے محبت کرتے ہیں کہ اللہ ان کو چاہتا ہے۔ ہم غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں چاہتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کا پروردگار، ان کا خالق و مالک، ان کا رازق و رب، ان کو خود پیدا کرنے والا پروردگار انہیں چاہتا ہے۔ جب ان کا پروردگار خود انہیں چاہتا ہے تو ہم بندے ہو کر کیوں نہ چاہیں؟ ہم اللہ کے بندے ہو کر کیوں نہ چاہیں؟ تو یہ بہت بڑی چیز ہے۔ ان کو چاہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ان کو چاہ رہا ہے، ہم اس کو چاہتے ہیں جو اللہ کو چاہنے والے ہیں۔ اب آئیے، یہ تو ایک ہمارا تصور جو بن گیا ہے اللہ والوں سے عقیدت رکھنے کا، محبت رکھنے کا، اس میں بھی دو قسمیں ہیں۔ ایک وہ لوگ جو معاشرے میں صرف سارے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، جیسے غوث اعظم کا نام لے رہے ہیں اور غوث اعظم کی گیارہویں منا رہے ہیں، یہ دیکھے اور لوگوں کو دیکھے اور لوگوں کا دیکھا دیکھی میں ہم بھی محبت کرنے لگے، یہ ایک محبت کی قسم ہے۔ ہمیں تو پتہ نہیں، لوگوں کا سن کے محبت کرنے والے بن گئے۔ ایک محبت وہ ہے کہ ہم خود غوث اعظم کیا ہے، کون ہے سمجھے، آپ کا مقام و مرتبہ کیا ہے، آپ سے روحانی تعلق کس طرح سے ہونی چاہیے، آپ سے نسبت کس طرح سے قائم ہونی چاہیے، اس چیز کو سیکھے پھر محبت اچھی طرح سے ہو سکتی ہے۔ وہ تو پہلے درجے کی محبت ہے، وہ حقیقی محبت نہیں ہے، اس میں درمیان میں کسی ایک کا واسطہ ہو گیا جس کے ذریعے سے ہم محبت کرنے والے بن گئے۔ جو یہ پہلے درجے کے محبت کرنے والے ہیں، دوسروں کا دیکھ کر جو کہہ رہے ہیں کر رہے ہیں محبت، اور ان کی چاہت دوسروں کی چاہت کے تحت ہو رہی ہے، اس میں بہت ساری غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ وہ غلطیاں کبھی اس حد تک پہنچ جاتی ہے کہ انسان اس محبت سے دور بھی ہو سکتا ہے، دور بھی ہو سکتا ہے۔ وجہ یہ ہے، یہ دو میں فرق یہ ہے کہ پہلے درجے کے جو لوگوں کو دیکھ کر محبت کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جس سے محبت کر رہے ہیں وہ بھی ان سے محبت کرے۔ دوسرے درجے کے لوگ وہ ہیں جو غوث اعظم سے خود بھی محبت کرتے ہیں، اور ان کے محبت کا نتیجہ، اس کا پھل یہ ملتا ہے کہ غوث اعظم بھی خود ان سے پھر محبت کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں۔ ہم یہ جو ہر سال گیارہویں بھی مناتے ہیں اور آپ کا نام بھی لیتے ہیں، فاتحہ کرتے ہیں، آپ کے تذکرے بھی کرتے ہیں، آپ کی ساری سیرت سنتے ہیں، یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ ہماری محبت کا ایک اظہار ہے، محبت کو ظاہر کر رہے ہیں۔ ذرا کبھی ہم نے یہ سوچا کہ ہم جس سے محبت کر رہے ہیں کیا وہ بھی ہم سے محبت کر رہا ہے؟ اگر نہیں ہے تو یہ محبت محبت ہی نہیں، کامل ہی نہیں ہے محبت، اس کو محبت ہی نہیں کہتے۔ جیسے نکاح میں ایک ایجاب ہے اور ایک قبول ہے، ایجاب ہو جائے اگر قبول نہ ہو تو بھائی دولہا دلہن میں سے کوئی ایک سائن کر دیے، دوسرا سائن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، شادی ہوگی۔ مولانا روح رحمت اللہ علیہ نے اس پر ایک مزاحیہ واقعہ لکھا ہے
इस वाक्य के दो रूप है, एक तो हंसने का है और दूसरा रोने का है। आप फरमाते हैं कि एक शख्स गांव में ये कहता हुआ गली में फिर रहा था कि बादशाह से, बादशाह की बेटी से मेरी आधी शादी हो गई। गांव का रहने वाला बिल्कुल मजदूर किस्म का आदमी वो ये कहते फिर रहा कि बादशाह की बेटी से मेरी आधी शादी हो गई और आधी बाकी है। लोग पकड़ के पूछते थे भाई ये आधी शादी का मतलब क्या है, शादी आधी कब कैसे होती है वो तो हमें मालूम नहीं है। उसने कहा कि भाई बादशाह की बेटी से शादी का जो मसला है, जो आधी हो गई है उसकी सफाई ये है कि मैं तो राजी हूं शादी करने के लिए, फिर आधी क्या है, बादशाह और बादशाह की बेटी को राजी होना है, वो तो होता ही नहीं। असल तो पूरी शादी हुई है, अगर बादशाह राजी हो गया उनकी बेटी राजी हो गई इससे करना है, ये राजी ना हो तब भी शादी हो जाती, पकड़ के जबरदस्ती कराते। तो हम गौसे पाक से मोहब्बत का जो इजहार कर रहे हैं, हमें मोहब्बत है, हमें चाहत है, कभी हमने एक लम्हे के लिए यह सोचा कि क्या गौसे आजम को हम हमसे मोहब्बत है? ये और बात है, हम मोहब्बत न किए वो नजर करम करके हमसे खुद वो खुद मोहब्बत करने लग जाए, फिर तो हमें खुद मोहब्बत पैदा हो जाएगी। असल मोहब्बत का दर्जा ही वो है कि वो जो बड़ी शख्सियत है वो हमसे मोहब्बत करे, हम पर जो अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें हैं और उसके अजाब और सजाएं हम पर रुकी हुई जो है वो इसलिए नहीं कि हम सरकार द्वारा से मोहब्बत करने वाले हैं, उसकी वजह यह है कि सरकार हमसे मोहब्बत कर रहे हैं। हमारी मोहब्बत उस कीमत की नहीं है, बड़े जब हमसे मोहब्बत करते हैं तो उस कीमत से उसकी कीमत लगती है। हम हर साल ये ग्यारहवीं के दिन मनाते हैं, बहुत सारे लोग जोर शोर से मनाते हैं और उससे ये जाहिर करते हैं अकीदत को कि हमको बड़ी मोहब्बत है। हम अपने अमल से पहले देखें, अपने अकीदे में गौर करके देखें क्या हमारे इस अमल से या हमारा ये अमल इस काबिल है कि गौसे आजम हमसे मोहब्बत करें। हमारे इस अमल को देखकर आप भी हमारी तरफ तवज्जो करें, क्या हमारे अमल में ये दम है, हमारे अमल को यह हैसियत हासिल है, हम ये कभी गौर नहीं किए। पहले तो ये जो ग्यारहवीं है इसका फलसफा जरा मुख्तसर समझिए। ग्यारहवीं करना मजहब इस्लाम में जरूरी नहीं है, इजाफी चीज है। मैं बिल्कुल दो टोक अकीदा पहले बता रहा हूं, इसमें दो तरह के फरीक है। एक वो लोग हैं जो ग्यारहवीं करने को बिल्कुल नाजायज कहते हैं, ये लोग गुमराह है। दूसरी वो कौम जो ग्यारहवीं करना जरूरी लाजिम समझते हैं, वाजिब समझते हैं और उसको नमाज रोजे का दर्जा दे देते हैं, ये लोग भी गुमराह है, बेदीन है बल्कि वो लोग। दीन में जरूरी क्या है और क्या जरूरी नहीं है उस चीज का पहले समझे। ग्यारहवीं की बड़ी अहमियत है, लेकिन इसकी अहमियत कब है, इसकी अहमियत कब है, जबकि ग्यारहवीं करने वाला वाजिबात और फराइज को अच्छी तरह से पूरा करने वाला हो, हुकूक को पहले अदा करने वाला हो। बंदे पर अल्लाह के चंद हुकूक जरूरी है, वाजिब है, फर्ज है, और बंदे पर बाद बंदों के हुकूक भी वाजिब है, फर्ज है। बीवी बच्चों को बिल्कुल साफों में रखा हुआ है, बीवी की तरफ पलट के देखना तवज्जो देने की फुर्सत ही नहीं है। अब सालाना जब ग्यारहवीं आ गई तो सारी बस्ती को खिलाने के लिए तैयार है, वो हक तुम पर वाजिब था, वो हक वाजिब है। इसीलिए जब ईमान वाला मर्द अपने घर से कारोबार के लिए निकलता है और उसकी नीयत में हलाल कमाई है, सच बोलकर धोखा दिए बगैर कमाने के लिए घर से निकलता है, सरकारें जो आलम समझा फरमाते हैं कि उसके हर कदम पर अल्लाह तबारक वाला नेकियां लिखता है। आपने सिर्फ यह हदीस सुनी होगी कि मस्जिद को आने के लिए जितने कदम डाल के जाता है उतने नेकियां मिलेगी। सरकार की यह भी हदीस है कि वो हलाल कमाई के लिए जितना सफर करता है, जितने कदम डालता है, उस पर भी अजर मिलेगा। क्यों? नमाज एक वाजिब है, फर्ज चीज है, उसके लिए निकल रहा है तो अजर है, और ये बीवी बच्चों के हुकूक अदा करने के लिए ये जो निकल रहा है ये भी तो वाजिब है ना, इसके लिए भी अल्लाह तबारक वतआला वही अजर लिखेगा। सिर्फ नीयत में दुरुस्तगी होनी चाहिए। तो बात यह करना चाहता हूं कि इस्लाम में ये जो ग्यारहवीं हो या चालीसवां हो या मिलाद हो जो कर रहे हैं, ये वाजिब दर्जे की चीज नहीं है।
خدا کی رعایت کر رہا ہوں. اگر یہ واجب درجے کی چیز ہوتی تو تاریخ میں سے جو شخص اس چیز کو نہیں کرتا تو وہ فاسق و فاجر ہوتا. اب ہم وہ شخص بھی گیارہویں کرنے کے لیے تلا ہوا ہے جس کو نماز کی اہمیت نہیں ہے, نماز تو پڑھتا نہیں, گیارہویں پر کرنے کے لیے تیار ہے, روزہ کو رکھنے کی فرصت نہیں, زکات تو کبھی نہیں دیا نہیں, پیسے تو ہے زکات نکالنے کے لیے دل مانتا نہیں, مگر گیارہویں کرنے کے لیے تیار ہے. یہ کون سے دین کو ہم اختیار کر رہے ہیں؟ اگر آپ نماز نہیں پڑھیں گے, روزہ نہیں رکھیں گے, زکات نہیں دیں گے, اپنے حقوق کو ادا نہیں کریں گے, اللہ ضرور پوچھے گا, اور یہ نہ کرنے کی وجہ سے بغیر توبہ کے مرنے پر جہنم کے عذاب کو بھگتنے کے بعد جنت پہ جانا پڑے گا. میں یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کا بتا رہا ہوں. اہل سنت والجماعت یہ سارے لوگوں کو اہل سنت کا مطلب کیا ہے؟ فاتحہ دینا, گیارہویں کرنا, یہ بارہویں کرنا, یہی اہل سنت سمجھ گئے ہم, اس کو اہل سنت سمجھے ہم. اب اس کو اختیار کا خاص شخص نہیں سمجھ رہا, اور عقیدہ تو یہاں تک ہمارا گر گیا ہے. سال بھر جو چاہے کر لو, ایک گیارہویں کرنے کے بعد بہت سارے اس کے کفارہ ہو جاتے ہیں. یہ عقیدہ ہم نے بنا لیا. یہ کہاں سے لائے ہوئے عقیدہ؟ سال بھر جو نمازیں چھوڑ دیے, جو رمضان کے روزے نہیں رکھے, زکات ادا نہیں کیے, وہ لوگوں کو ستاتے بھی رہے, تکلیفیں بھی پہنچاتے رہے, دل میں تکبر بھی ہے, حسد بھی ہے, بغض بھی ہے, غیبتیں بھی ہو رہی ہے, چغلیاں بھی ہو رہی ہے, یہ سب برابر ہے, اور ایک گیارہویں کر کے یہ سمجھ رہے ہیں یہ گیارہویں ان تمام برائیوں کو ختم کر دے گی, ان تمام چیزوں کا بدل ہے, یہ سمجھ رہے ہیں. اس سے بڑا گناہ یہ کیے ہیں, گناہ الگ ہے, اس طرح کا گمان رکھنا وہ خود ایک الگ گناہ ہے. اس کی مثال میں آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آنے کے لیے عرض کرتا ہوں. ایک مثال سنیے, آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں کام کرے, یا آفس میں کام کرے, یا کمپنی میں کام کرے, تو اس میں پہلے یہ طے ہوتا ہے کہ آپ اتنے گھنٹے کام کریں. مثلا صبح 10 بجے سے لے کر شام میں 6 بجے تک آپ کا ورک ہے, اس کی تنخواہ مقرر ہوتی ہے. اگر یہ ٹائم میں آپ نہیں جائیں گے تو پھر کمپنی کے اصول کے مطابق, آفس کے اصول کے مطابق آپ کی تنخواہ کاٹ لی جائے گی, سیلری میں سے کٹنگ ہوں گی. اس میں ایک اور اضافی چیز یہ ہے کہ کبھی کمپنی میں یا آفس میں ورک زیادہ ہوتا ہے, اوور ٹائم جس کو کہتے ہیں, تو رات میں بھی اضافہ طور پر جاب کرنا پڑتا ہے, 6 بجے سے لے کر 1-3 گھنٹے زیادہ 9 بجے تک کرنا پڑتا ہے. یہ کمپنی کی طرف سے لازم نہیں ہوتا, کمپنی اس میں یہ اجازت دیتی ہے کہ جو شخص 3 گھنٹے اضافہ کرے گا اس کو اضافہ تنخواہ ہوگی, اور اس اضافہ کام کرنے پر, یہ اوور ٹائم کرنے پر, جو 3 گھنٹے اپنے اصل کام سے ہٹ کر جو 3 گھنٹے اضافہ کر رہے ہیں اس کا تنخواہ بھی زیادہ ہوگی. پھر مثلاً کسی کو 9 بجے 10 بجے سے لے کر 6 بجے تک ورک کرنے پر 1,000 روپے مل رہے ہیں, اور پھر اسی شخص کو 3 گھنٹے اضافہ کرنے پر 1,500 مل رہے ہیں. کیونکہ یہ اضافہ کام کیا ہے نا, اس طرح کی کمپنیاں بہت ساری ہیں. اب اگر کوئی یہ سوچ لے کہ میں صبح 10 بجے سے لے کر 6 بجے کا ورک نہیں کروں گا, اب یہ 6 بجے سے لے کر جو 3 گھنٹے وہ کروں گا, پھر کیا کوئی کمپنی اس کو قبول کرے گی؟ یہ جو 3 گھنٹے اضافہ کرنے پر تمہیں جو مقررہ وقت میں نوکری کرنے پر جو تنخواہ ملتی ہے اس سے زیادہ جو دیا جا رہا ہے, یہ 3 گھنٹے اس لیے تمہیں دیے جا رہے ہیں یہاں پر, یہ آفر اس لیے ہے کہ تم صبح سے یہ کام کر رہے ہیں, کمپنی میں پہلے سے جوائن ہو تم, یہ 10 بجے جو کہہ رہے ہیں اس پر یہ کریں گے تو یہ تنخواہ ہے, 10 سے لے کر 6 بجے تک کرنے کے بعد یہ کرنے والے کے لیے ہے, یہ 10 بجے سے حاضر ہی نہیں ہے. اب اس نے سوچ لیا کہ بھائی صبح 10 سے 6 بجے تک اتنے گھنٹے بیٹھوں گا تو 1,000 روپے, اب پھر صرف 3 گھنٹے بیٹھوں گا تو 1,500 روپے, وہ اچھا ہے نا. گیارہویں کرنے کی بہت فضیلت ہے, بہت سے اس میں نفع ہے, بہت سے خوبیاں ہیں, مگر یہ خوبیاں کب ملیں گی آپ کو؟ جب آپ گیارہویں کرنے کے لائق بنے, اپنے آپ کو حقدار بنائے پہلے, آپ حقدار بنائے پہلے اپنے آپ کو, وہ حقدار بننے کے لیے پہلے اصل جو جاب آپ کو دیا گیا ہے, فرض جو آپ کا ذمہ ہے,
واجب جو ذمہ داری آپ کی ہے اس کو نبھانا پڑے گا، اس کو چھوڑ کر آپ اضافہ کام کریں گے کوئی اجر نہیں ملے گا. اب اس کی مثال میں احکام میں سے دوں گا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک کیس آپ کے سامنے لایا گیا، ایک شکایت آئی کہ ایک شخص ایسا ہے جو ساری رات تہجد پڑھتا ہے، عشاء کے بعد سے وہ بالکل سوتا ہی نہیں. تہجد پڑھنے کے دو طریقے ہیں، ایک تو ساری رات بغیر سوئے کے پڑھے، یہ بڑی فضیلت کی چیز ہے، یا پھر تھوڑی دیر سو جائے پھر بستر کو چھوڑ کر پھر تہجد پڑھے. سونے کی شرط اس وقت ہے جبکہ تھوڑی دیر پڑھنے کا بالکل یقین ہو. اگر کوئی شخص ساری رات عبادت کرتا ہے تو اس کو پھر سونے کی شرط تہجد کے لیے نہیں ہے. تو ایک عشاء کے بعد ٹھہر گیا، ساری رات قرآن پڑھ رہا ہے، تسبیح درود جو کچھ آیا تھا پڑھ رہا ہے، عین فجر کا جب وقت ہوا اذان سن کے سو گیا. ایسا ایک شخص ہے امیر المومنین، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا پھر اس کو بلاؤ میرے پاس. اس کو لایا گیا، بات کچھ بھی نہیں کیے، اندر سے کوڑا لے کے آئے اور بے تحاشا مارنا شروع کرے. یہ کون سا دن تو سیکھا ہے؟ تجھے تحجد پڑھنے کا حکم کس نے دیا؟ تحجد کا حکم دیا کون؟ تحجد ایک اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. قرآن کریم میں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنے بہترین انداز میں بتایا ہے جیسا ایک عاشق اور معشوق کے درمیان جو رابطہ ہوتا ہے اس انداز میں اللہ تعالیٰ اس کا نقشہ کھینچا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم، یہ لوگ جو رات میں اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں یہ ایسے رب ہوتے ہیں، یہ اپنے بستر سے بے وفائی کرتے ہیں ہمارے سے، ہم سے وفا کرنے کے واسطے بستر سے بے وفائی کرتے ہیں. بستر سے بلا رہا ہے کہ سو جاؤ، رات کہہ رہی ہے کہ سو جاؤ، مگر یہ اپنے بستر کو چھوڑ دیں گے، اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دیں گے، ان سے ملنے والی ہر لذت کو ہماری ملاقات کے لیے قربان کر دیں گے. اتنا اچھا انداز قرآن بتا رہا ہے. اگر اب عمر امیر المومنین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ شخص رات بھر تہجد پڑھا فجر ہی نہیں پڑھا تو اس کو بے تحاشا مارنا شروع کیے. یہ تہجد کی فضیلت کب ہے؟ جب یہ فرض چیزوں کو مکمل کر لے. تہجد واجب نہیں ہے، نفل ہے تہجد. جب ہم تہجد کے لیے پڑھیں گے اگر اللہ توفیق دے تو نیت کیا باندھیں گے؟ دو رکعت نفل کی نیت باندھیں گے، فرض کی نیت یا واجب کی نیت نہیں باندھ سکتے. وہاں نفل کی نیت باندھ، کیونکہ نفل ہی ہے وہ، فرض یہ پانچ ہی نمازیں ہیں، اس کے سوا فرض نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا حکم ہی نہیں ہے. مسلم شریف میں ایک حدیث سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرماتے ہیں کہ جو شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے اور فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھے، مسلم شریف کی صحیح حدیث بتا رہا ہوں، فجر اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نام اعمال میں ساری رات تہجد پڑھنے کا اجر لکھے گا. یہ آفر نہیں قبول کرتے ہم، یہ آفر قبول نہیں کرتے ہم. ٹماٹے کلو پانچ روپے تو مل رہے بولے آپ، آپ کو دو بجے تک اس کے بعد نہیں ہے بولیں گے تو جمعہ پڑھ سکتے بھائی، ایک جمعہ چھوڑے تو کیا ہوگا؟ تین جمعے چھوڑے تو نام منافق ہوتے. تو وہ حدیث بھی یاد ہے، سب یاد رہتے. اللہ جو آفر دے رہا ہے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھو، فجر کی جماعت کے ساتھ پڑھو، اس دوران جتنا وقت ہوا ہے یہ سب عبادت. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا اختیار دے دیا. محبوب اپنی امت کو جتنا اجر آپ دلوا سکتے ہیں ہم اجر کے سارے کنجی آپ کے ہاتھ میں دے دیے. اب اس میں بوڑھوں کے لیے جو ضعیف لوگ جو آ نہیں سکتے ان کو پھر اجازت ہے، وہ گھر میں پڑھ لیں گے، وہ گھر میں بھی نماز پڑھ لیں گے. یہ نیت سے کہ اگر اللہ مجھے صحت دیتا تو میں مسجد کو جاتا تھا، تو اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ساری رات عبادت کا اجر دیں گے. اور کیا ہونا، اور اس امت کو، غریبوں کو، کمزور امت کو کیا ہونا تھا؟ اتنے سب کو کے دے دیے نہیں کریں گے، ساری رات کی عبادت کا اجر ملے گا تو بھی نہیں کریں گے. اگر وہی ساری رات ہمیں اگر کوئی موقع ملنا ہے، مجھے وہ دن اچھا یاد ہے جو پہلا لاک ڈاؤن ہوا تھا، لاک ڈاؤن فرسٹ لاک ڈاؤن سے پہلے دو دن جنتا کرفیو تھا، آپ کو یاد ہے؟ اتوار کے دن تھا وہ، اس دن دو بجے رات تک بھی گوشت کی دکانیں کھلی تھی اور لائنیں، اتنی بڑی لائنیں لگی ہوئی تھی پوچھو مت. کیوں؟ کل صبح کا جو دن ہے اتوار کا دن گوشت کھانا ہے،
जुमा नहीं पढ़े तो कोई परवाह नहीं, नमाज नहीं पढ़े तो कोई परवाह नहीं, इतवार आया तो गोश्त अंदर नहीं उतरा तो घर घर को आग लग जाती बस। ये हम अपने आप पर फर्ज कर लिए, क्या इस तरह से मुसलमान ये फर्ज क्यों नहीं करता? जुमा का ये वक्त है, ये टाइम पे आ जाना, ये टाइम पे जुमा के लिए आ जाना, ये टाइम पे नमाज, कुछ भी वक्त मौका हो, कैसा कैसी भी हालत हो छोड़ के आ जाना। जिस तरह हम एक जगह पाबंद है, दुनिया के एतबार से हम पाबंद है, दीन के एतबार से बिल्कुल आजाद है, यहां कौन पूछने वाला है? हालांकि वो गोश्त बेचने वाला गोश्त की कीमत बढ़ा दिया, 700 रुपए किलो था 900 रुपए कर दिया, 900 रुपए कर दिया, बराबर लोग ले रहे, लाइन में ठहर के ले रहे, कल हफ्ते के दिन नहीं खा सकेगा। बात लोग ये भी बोल रहे, उनको मालूम था कि ये कर्फ्यू जो है एक दिन की नहीं दो दिन की हो जाएगी, वो दो दो किलो लेकर चले गए। हमारी एक बस्ती में एक शख्स 7 किलो लेके गया, वो एक मिनिस्टर का कोई असिस्टेंट था, उसको मालूम था कि एक महीना लॉकडाउन होने वाला है। अब देखिएगा 7 किलो लेके गया, अब 7-8 महीने का लॉकडाउन, जब क्या करेंगे, हाथ तो आ गया ना, फिर कोरोना आया, फिर चले गया। तो ये हमारा जो माइंडसेट है, ये आप देखिए, दीन में जो जरूरी चीज है उसको हम कितना मर्तबा देते हैं, कितना लिहाज रखते हैं उसका। तो उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ऐसे शख्स को क्यों मार रहे हैं? आप किस पर मार रहे हैं? सारी रात जो तहज्जुद पड़ा उस पर कोड़े बरसा रहे हैं, सारी रात जो अल्लाह की बारगाह में खड़ा रहा, जो दुआएं करता रहा, तस्बीहात पढ़ता रहा, जो अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर बैठा हुआ था, जो तिलावत कुरान में मसरूफ था, उसको उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु सिर्फ इसलिए मार रहे हैं कि तू रात में तहज्जुद पढ़े या ना पढ़े ये तेरा अपना मामला था, तो अल्लाह का हक क्यों जाये किया? फजर की नमाज क्यों सो गया? इससे तो बेहतर था कि अच्छी तरह सो जाता, फजर की नमाज के लिए हाजिर होगा। अब ज्ञानी करने वालों का जायजा ले, अगर उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु होते इस दौर में तो 11वीं तारीख जब आ जाती सारी रात गश्त करते, देखते किसके घर में 11वीं हो रही है, और उसके बाद जायजा लेते कि ये नमाजी है या बेनमाजी है, ये झूठ बोलकर तिजारत करता है या सच बोलकर, ये धोखा देता है या ईमानदारी से काम करता है। आप क्या गौसारा हमको पसंद करेंगे? गौस आजम रजी अल्लाह तआला की नजर हम पर होंगी, हमारा यकीदा है, इस पर हमारे दलाइल भी है, मैं अब यहां वो बयान नहीं करूंगा क्योंकि सब अपने लोग हैं, किसी को इतराज हो तो बाद में अलाहिदा पूछ ले। जो हमारी फातिहा या नियाज गौस आजम रजी अल्लाह तआला के बारगाह में पहुंचती है, आप हमारी तरफ तवज्जो फरमाते हैं, ये किसकी तरफ से आया है? 11वीं शरीफ क्या है? ये एक ईसारे सवाब है, उनके नाम से खिलाने का मतलब ऐ अल्लाह जो हम गरीबों में या मिस्कीनों में या जिसको भी खिला रहे हैं, ये इसका अजर और सवाब उनको अता फरमा, ये एक नेक काम है, इस नेक काम का अजर गौसुल आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु अता फरमा। जब ये अजर उनको मिलेगा तोहफे की सूरत में मिलेगा, तो वो पढ़कर देखेंगे कि किसकी तरफ से आया है, जरा बराबर भी एक तवज्जो हमारी तरफ कर दे, ये वो अल्लाह वाले हैं, ये वो अल्लाह वाले हैं, ये अपनी नफ्स की नजर से नहीं देखे कभी, ये हक की नजर से देखने वाले हैं। सरकारे दो आलम साधन को इशारा फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, बंदा जब अल्लाह के करीब होते होते मकामात को तय करते करते एक ऐसे मकाम पर पहुंचता है तो बंदे की आंख उसकी आंख नहीं रहती, बंदे के कान उसके कान नहीं रहते, बंदे का हाथ उसका हाथ नहीं रहता, बंदे का पैर उसका पैर नहीं रहता। बुखारी शरीफ में यह हदीस पाक है, मा ज़ाल अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन नवाफिल हत्ता उहिब्बहु فَإِذَا أَحْبَبْتَهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا। यह हदीस शरीफ है, सरकार इमाम फरमाते हैं कि बंदे का हाथ उसका हाथ नहीं रहता, उसकी निगाह नहीं रहती, जब गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमारे नियाज की तरफ देखकर वो जब नजर करेंगे तो ये निगाह किसकी निगाह हुई? हदीस शरीफ के रूह से ये मौला की निगाह से देख रहे हैं, जब ये निगाह हम पर पड़ेगी तो हमारी दुनिया भी संवर जाएगी, आखिर भी संवर जाएगी। सवाल ये है कि ये निगाह पड़ने के लिए जब वो तोहफा देखेंगे और हमारी तरफ तवज्जो करेंगे, हमारी सूरत कैसी रहेगी उस वक्त? हमारी सूरत किस सूरत की जैसी है? मुसलमान की सूरत है, यहूदी की सूरत है? हमारे घर में औरतों पर पल्लू हो या नहीं? आज ये औरतों को भी देखा मैं, यार वो खाना निकालने तक पल्लू डाल के निकालते, उसके बाद खत्म। ये कौन सी शरीयत है?
غوث پاک کا یہ کھانا ہے یہ بڑے ادب سے نکالنا, پلو وغیرہ ڈال کے پورا ادب کے ساتھ وضو وغیرہ بنا کے بات نہیں کرنا, سب پورا ادب. یہ اتنی دیر کیوں ہے؟ صرف کہ دین موقتی ہے, یہ عورت کا پردہ موقتی ہے. اب اور تماشا ہے, اب پینٹ شرٹ پہن کے کوئی شخص گیا بالکل ٹوپی وغیرہ کچھ بھی نہیں ہے, اس کو دیکھے تو کوئی پردہ نہیں کرتے, اور ہم گئے تو پردہ فوراً کرتے. چلو اتنی تو شناخت ہو گئی, ہم ایک مرد نظر آئے کوئی اور مرد نظر نہیں آیا. یہ جو دین کو ہم سپریٹ جو کیے ہیں, یہ کون سا علم ہے, یہ کون سی شریعت ہے, یہ کون سے فتوے ہیں؟ یہ تھوڑی دیر کے لیے, اب گھر میں کوئی عورت جو ہے ناپاک ہے, حیض کی حالت میں ہے, یہ اللہ کی طرف سے نعمت ہے, اس گھر میں بھی ہوئی گیارہویں نہیں کرتے. یہ الگ فلسفہ, گیارہویں کرنے والے جو کرتے ہیں اس میں بھی خرافات ہے, اور جو حقدار نہیں ہے وہ بھی کرتے ہیں. اس میں اصلاح کی بہت ضرورت ہے. تو میں بتا رہا ہوں, جس گھر کی عورت بے پردہ ہے کیا اس گھر کی طرف بہت سارے نظر کریں گے, نگاہ فرمائیں گے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ بے نمازی خود ہے, نمازی نہیں پڑھتے, کیا اس کو توجہ فرمائیں گے؟ اب سنیے, اور چار رضی اللہ تعالیٰ کا جب وقت آخر آ گیا, آپ کا وقت آخر آ گیا, تو آپ نے اپنے تمام جو نرینا اولاد تھے, آپ کے صاحبزادگان تھے, ان کو بلایا وصیت کرنے کے لیے. اب بڑا دیکھیے, اس واقعے کو شروع کرتے ہوئے ہر ایک کے ذہن میں کیا ہوگا, کون سی بڑی وصیت ہوں گی؟ سارے بچوں کو جمع کیے اور کہا کہ میری ایک وصیت ہے, آخری وصیت. اب کوئی یہ سوچ رہے تھے کہ شاید ابا حضور جو ہے صلات جنازہ پڑھانے کے لیے کسی خاص قطب کو منتخب کر رہے ہیں, فلاں میری صلات جنازہ پڑھنا, فلاں مقام پر دفن کرنا, یہ پوچھ رہے ہیں, شاید یہ سوچ رہے ہیں سب. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے, میری جنازہ چاہے جو پڑھانا چاہے پڑھا لے, مجھے جہاں دفن کرنا چاہے تمہارے اختیار, جس لباس میں کفن دینا چاہے تمہارے اختیار, لیکن میری ایک بات یاد رکھو, میری ایک وصیت ہے کہ میرے جنازے میں جو بھی آئیں گے وہ نمازی ہو, بے نمازی کو میرے جنازے میں آنے مت دو. صاحب زادگان کہنے لگے, سرکار آپ کے جنازے میں بے نمازی آئے تو کیا ہوگا؟ کہا کہ سرکار دو عالم نے فرمایا, بے نمازی پر اللہ کی لعنت کی بارش برستی رہتی ہے, اگر وہ میرے جنازے میں آ کر ٹھہرے گا تو پتا نہیں اس پر برسنے والی اس لعنت کی بارش کا کوئی خطرہ میرے جنازے پر نہ گر جائے, کہیں میں اللہ کی نگاہ سے جو ہے لعنتی نہ بن جاؤں. اتنا جو ڈر رہے ہیں اپنے آپ سے, کس وجہ سے؟ بے نمازی کے آنے کی وجہ سے. دوستو یہ دین میں زیادتی ہے, ہماری بہن غریب رہتی ہے, ہمارے رشتے داروں میں کوئی بہت سخت بیمار رہتا ہے, وہ ہسپتال میں تڑپتا رہتا ہے, اس پر خرچ نہیں کرتے مگر گیارہویں کر کے سب کو ملاتے, اور گیارہویں کر کے دعوت کس کو دیتے ہم؟ یہ جو ایثار ثواب ہوتا ہے, ایثار ثواب کے کھانے کا سب سے بڑا حقدار یا تو کوئی اللہ والے ہوں گے یا دیندار یا کوئی بڑے لوگ ہوں گے. اس کا مطلب یہ نہیں مجھے دعوت دے, میں اسے جاتا بھی نہیں, خالی کھانے کے وقت میں جاتا نہیں کبھی کسی دعوت, میری عادت نہیں ہے, اس سے بڑا وقت دے کر کرنے کا کوئی اور ذریعہ نہیں ہے. تو دیکھیے کس کو دعوت دینا چاہیے, وہ کھانا کھانے کے حقدار کون ہے؟ پہلے غریب اور مسکین, یہ دو کو ہی ہم چھوڑ دیتے. ٹھیک ہے کم از کم اتنا تو کرتے جو آپ کے دوست ہیں مالدار ہیں ان کو بلائے, اور ان کے ساتھ کم از کم غریب اور مسکین کو تو ہی بلاؤ, یہ غریب اور مسکین تو بلاتے ہی نہیں. اصل میں کھانے کے جو حقدار ہے اس کو چھوڑ دیجیے, یہ ہمارے دین کا, یہ دین کی یہ حالت ہے, پوزیشن ہمارے دین کا ہمارے گھروں میں معاشرے میں یہ ہے, جو شریعت کہا بالکل اس کو الٹا کرنے کا ہمارا مزاج بن گیا. غریب اور یتیم کو عیسیٰ علیہ السلام کے کھانے میں شریک کرو, انہیں کو نکال دیتے ہیں فہرست سے, سب کو بلاتے. اب پہلے جو فرض اور واجب عمل ہے اس کو پہلے کرو, اس کے بعد یہ کرو, تو اس کو بالکل کرتے ہی نہیں, جو ضروری نہیں ہے اس کو کرتے ہیں. تو میں مثال آپ کو بتا رہا ہوں, قرآن کریم کی جس آیت کریمہ کا تلاوت میں نے جو ہے خطبے کے دوران کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ایک زبردست اس مضمون پر نقشہ بتا رہا ہے. یہاں یہودیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ ایک چال کا ذکر کیا, وَرَحْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا, یہودی اپنے مذہب میں ایک چیز کو اضافہ کر لیے. میں اب بھی کہہ رہا ہوں گیارہویں شریف حدیث اور قرآن سے ثابت نہیں, یہ بدعت حسنہ ہے, اس کا کرنا جائز ہے, ناجائز کہنے کا کسی کو گنجائش نہیں, کیونکہ بہت ساری چیزیں ہیں.
عیسیٰ علیہ السلام جائز ہے تو عیسیٰ علیہ السلام کرنے کا ہر طریقہ بھی جائز ہے، یہ اصول ہے، عیسیٰ علیہ السلام جائز ہے، اس پر کسی کا اعتراض نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام بھی جائز نہیں ہے تو پھر صلات جنازہ پڑھنا چھوڑ دے۔ صلات جنازہ جو پڑھتے ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ مرنے والے کو اپنے اس عمل کے ذریعے سے، دعا کے ذریعے سے فائدہ پہنچانے کے لیے۔ اس میں مرنے والا جو پرہیز گار ہے وہ بھی ہوتا، اس کی بھی صلات جنازہ پڑھتے، جو گناہ گار ہے اس کی بھی صلات جنازہ پڑھتے۔ بعض لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ بھائی جس کو ثواب کی ضرورت ہے اس کو ثواب پہنچائے، یہ تو درست ہے، غوث عالم کیا ثواب کی ضرورت ہے؟ یہ سوالات دنیاوی معاملے میں ہم کیوں نہیں کرتے سمجھ میں نہیں آتا، مضمون اور بڑا ہو جائے گا۔ آپ کو سوال سمجھ میں آیا؟ تم اپنے مرحومین کی اس سارے ثواب کرتے ہو، وہ گناہگار تھے، وہ جو ہے ان کو اجر اور ثواب کی ضرورت ہے، ان کے لیے کرتے تھے، بات سمجھ میں آ گئی۔ غوث عالم کو تم مانتے ہو کہ یہ ولایت کے آخری درجے کے ہیں، ولیوں کے سردار ہیں، ان کو کیا تمہارے ثواب کی ضرورت ہے؟ تم عیسیٰ علیہ السلام کر کے گیارہویں کر کے گویا کہ انہیں مجبور اور محتاط ثابت کر رہے ہوں۔ تو اس کا جواب صرف یہ ہے کہ صلات جنازہ بھی عیسیٰ علیہ السلام کی ایک شکل ہے۔ صلات جنازہ ہر مسلمان کی پڑھی جاتی ہے، چاہے وہ گناہگار ہو یا پرہیزگار ہو۔ کیا پرہیزگار کے لیے ضروری ہے؟ وقت کا بہت بڑا ولی انتقال کر گیا، کیا اس کے صلات جنازہ کی ضرورت ہے؟ اب پہلے میں اس کا اصل ریزن بتاؤں گا کہ پہلے یہ عیسیٰ علیہ السلام نیک لوگوں کی کیوں ہوتی ہے اور گناہگاروں کی کیوں ہوتی ہے، اور اسی طرح صلات جنازہ نیکوکار کی بھی پڑھی جاتی ہے، گناہگار کی بھی پڑھی جاتی ہے۔ فرق یہ ہے کہ جب نیک آدمی کی صلات جنازہ پڑھی جاتی ہے یا نیک آدمی کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کا کیا جاتا ہے، کہ اس عیسیٰ علیہ السلام کی بدولت اس کی وجہ سے جتنے گناہگار اس کے پیچھے ہیں ان کی بخشش ہوتی ہے، اسی طرح گناہگار کی صلات جنازہ پڑھی جاتی ہے یا اس کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کیا جاتا ہے، تو جتنے نیکوکار اس عیسیٰ علیہ السلام میں شامل ہوں گے ان کی وجہ سے اس کی مغفرت ہوگی۔ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ نے ایک بہت ہی عمدہ واقعہ لکھا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک شخص تھا ایک بستی میں، نباش تھا، یعنی کفن چوراتا تھا، کفن چور تھا وہ۔ اس کی عادت تھی کہ جہاں بھی صلات جنازہ ہوتی وہاں چلے جاتا تھا، اب اس کے بعد دفن ہونے تک رہتا اور خبر پر مات کر کے واپس آتا تھا، اس کی عادت تھی، کیونکہ رات میں جا کر کفن چرانا ہے۔ جنازہ تھا، بہت بڑے بڑا جنازہ تھا، لوگ کافی زیادہ تھے، وہ گیا اور خبر کو مار کی عادت کے مطابق اور واپس آ گیا۔ رات میں وہ گیا اور خبر کھودنے لگا، خبر کھودنے کے بعد خبر کے اندر کفن کھینچنے کے لیے ہاتھ ڈالا، تو اندر جو صاحب خبر تھے وہ اس کا ہاتھ پکڑ لی، اس کی آدھی جان نکل گئی، کفن کھینچنے کے لیے ہاتھ ڈالا تو اندر سے ہاتھ پکڑ لیے، پریشان ہو گیا اور کہنے، اندر سے آواز آئی، اے اللہ کے بندے، اے اللہ کے بندے، تو اس طرح بخشا ہوا ہو کر تو اہل جنت میں سے ہو کر دوزخیوں کے کام کیوں کر رہا ہے؟ اس کو حیرت ہوئی، حضرت میں تو 20-25 سال سے کفن چور بنا ہوا ہوں، میں کیسے جنت والوں میں سے ہوں گا، میری کیسی بخشش ہوگی؟ تو وہ کہنے لگے، تو کیا آج میری صلات جنازہ میں شریک نہیں تھا؟ ہاں ہاں آپ کی صلات جنازہ میں تھا، نماز جنازہ میں پڑھا، پہلی صف میں ٹھہر کے پڑھا۔ تو وہ کہنے لگے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنے فضل سے بخش دیا، جو بخشے ہوئے کے صلات جنازہ میں شریک ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی بخش دیتا ہے۔ تو آج بخشا گیا تھا، صبح تو بخشا گیا، بالکل بخشش کا لائق ہو گیا، کل تک تو دوزخیوں میں سے تھا، آج تو میری صلات جنازہ کے بعد اہل جنت میں جو ہو گیا، پھر شام میں آ کر تو کیوں دوزخیوں والا کام کر رہا ہے؟ بات صاف ہو گئی، اچھے ہو یا برے، اچھوں کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کیا جائے تو کیے جانے والے اگر گناہگار ہوں گے تو ان کو ان کی اچھائی کا صدقہ ملے گا۔ غوث عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو نیاز کرتے ہیں ان کو برابر اجر ان کو پہنچ رہا ہے، مگر فائدہ کرنے والے کو ہوگا، شرط یہ ہے کہ کرنے والا اس لائق ہو۔ پھر وہ بات عرض کر رہا ہوں، تو میں آیت کریمہ کی تشریح کی طرف آ رہا تھا۔ یہودیوں میں ایک عمل یہ تھا
کہ ان کے دین میں روحبانیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے واجب نہیں کیا. رہبانیت کہتے ہیں گھر بار کو چھوڑ دے کے کاروبار چھوڑ دینا, بی بچوں کو چھوڑ کے کیا کرنا, پہاڑوں میں چلے گئے, جنگلوں میں چلے گئے اور عبادت میں مصروف رہے. اس طرح کی ایک نئی چیز انہوں نے دین میں پیدا کی. قرآن اس کا تذکرہ کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی ان کو حکم نہیں دیا تھا کہ تم بیوی بچوں کو چھوڑ کر کاروبار کو چھوڑ کے تم پہاڑوں میں چلے جاؤ, جنگلوں میں چلے جاؤ اور وہاں ہمیشہ اللہ کی عبادت میں رہو. یہ اللہ نے حکم اپنی طرف سے نہیں دیا. تورات میں حکم نہیں دیا تھا, کسی نبی نے ان کو یہ حکم نہیں دیا, وہ اپنے طرف سے بنا لیے. ہمارے دین میں تو یہ حرام ہے. ہم کاروبار بھی رکھنا, ہم کو بیوی بچوں کو بھی رکھنا, معاشرے میں رہنا, معاشرے میں رہتے ہوئے معاشرے کے سارے حقوق ادا کرتے ہوئے اللہ کے حق کو ادا کرنا, یہ کمال کی چیز ہے. جا کے پہاڑوں میں بیٹھ گئے, غاروں میں بیٹھ گئے, یہ کون سی بڑی بات ہے؟ وہاں تصویر لے کے بیٹھ گئے. مسجد میں آ کے شریف بن کے بیٹھنا بہت آسان ہے, یہاں اگر شریف بن کے نہیں بیٹھے تو گردن پہ ہاتھ رکھ کے باہر کر دیتے. اب وہ بھی نوبت گئی, مسجد کو میٹنگوں کی جگہ بنا لیے. چولیاں زیبتیں کہاں ہوتی؟ مسجد میں. میں شروع سے یہی مضمون چل رہا ہے, دین میں جو کرنا ہے وہ نہیں کیا, نہیں کر رہے, جو نہیں کرنا ہے وہی کر رہے. تم باہر کہیں بھی باتیں کر لو دنیا کی, مسجد میں مت کرو. ہم باہر نہیں کر رہے دنیا, مسجد میں آگے کر رہے. ایک لمحے کے لیے سرکار دوار سے فرمایا, ایک لمحے کے لیے جو مسجد میں دنیا کی بات کرتا ہے 40 سال کی بے ریا عبادت اس کی ضائع ہو جائے گی. اور حضور نے فرمایا مسجد میں دنیا کی بات کرنے والے کی قبر کالی ہو جائے گی. گناہ چھوٹا ہے, جو گناہ چھوٹا ہے اس کا عذاب بڑا ہے وہ برابر کریں گے, جو نیکی چھوٹی ہے اس کا اجر بڑا ہے وہ نہیں کریں گے ہم. مسجد میں بات کرنے سے, دنیا کی بات کرنے سے خبر کالی ہوگی. چھوٹا سی تھوڑی سی بات ہے, باہر گیٹ سے باہر جا کے کر لو, یہ نہیں کریں گے. اور وہ جو حدیث شروع میں بیان کیا تھا, عشاء کی جماعت اور فجر کی نماز جماعت سے پڑھو تو ساری رات تہجد میں لکھی جائے گی, وہ نہیں کریں گے. تو ہمارا نفس جو ہے اس کی یہ سب ہم سے کیوں ہو رہا ہے؟ ہمارا نفس جو ہے بالکل ہمارے تابع نہیں ہے, ہم اس کے تابع ہو گئے. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس دنیا میں اللہ کی اتنی عبادت اور اتنی غلامی نہیں ہوئی جتنی غلامی نفس کی ہوئی ہے. کیا بڑا ارشاد. تو یہ روحانیت جو یہودیت میں نہیں تھی انہوں نے اپنے اندر لا لیے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر فضل کیا, رحم فرما کے ان کو یہ اختیار دے دیا. ٹھیک ہے تمہارے درمیان میں اس چیز کو واجب نہیں کیا, مگر تم میری عبادت کے لیے ہر چیز چھوڑنا چاہتے ہو تو میں اس پر راضی ہوں. فما راؤہا حق رعایتہا, مگر جب انہوں نے یہ رہبانی بھی اختیار کیے تو اس کا جیسا حق ادا کرنا تھا ویسا حق ادا نہیں کیے. فما راؤہا, انہوں نے رعایت نہیں کی, پاسداری نہیں کی, حق رعایتہا, جس طرح سے اس کی پاسداری کرنا تھا. رہبانیت کرنے کے لیے تم اللہ کی عبادت کے لیے تنہا ہونے کے لیے تم غاروں کی طرف, پہاڑوں کی طرف, جنگلات کی طرف تو آ گئے, مگر اپنی بیوی بچوں کو چھوڑ کر آ گئے. مگر یہاں آنے کے بعد تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ انہی غاروں میں وہ دوچیزہ لڑکیوں کو لا کے قید کرنا شروع کیے. اب ان کو بھی یہ کہنے لگے عورتیں بھی رہبانیت کی طرف آ جائے. عورتوں کو بھی دعوت دیتے تھے, جب عورتیں بھی وہاں آ جاتی تو ان سے ملوث ہو جاتے تھے. اس سے تو وہ اچھا تھا نا, اپنی جائز بیوی سے تم اپنی خواہش پوری کرتے تو وہ نیکی تھی, اس میں اجر ملتا تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کی اجازت تم کو دے دیا تھا, تم جائز چیز کو چھوڑ دیے اور ایک دین میں اضافی چیز کو پیدا کیا اور اس کے ذریعے سے تم ایک حرام کام میں ملوث ہو گئے. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ میں کوئی بڑا مضمون نہیں بتا رہا ہوں, میں مثالیں دے کر آپ کو بتا رہا ہوں. اس سے تو یہ اچھا تھا تو اپنی جائز بیوی کے پاس رہتے, جائز بیوی کو چھوڑ دیے, الگ عبادت زیادتی دین میں زیادتی پیدا کر کے جنگلات کی طرف سے لگے, اور وہاں جب تمہیں اپنے خواہش کی طلب پیدا ہو گئی تو پھر وہاں حرام کام میں مصروف ہو گئے. رہبانیت نبتدعوها, انہوں نے دین میں رہبانیت کو زیادتی کے طور پر پیدا کیا. ما کتبناها علیہم, ہم نے اس رہبانیت کو اس قوم پر فرض نہیں کیا تھا. اِلَّا ابْتِغَاءَ رِضْوَانِ اللَّهِ,
اگر یہ لوگ میری رضا چاہنے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں تو میں ان سے خوش ہوں. گیارہویں فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے. اگر کوئی کرتا ہے تو اللہ اس سے راضی ہے، مگر جو کرنے والا ہے وہ پہلے یہ دیکھ لے کہ کیا میں غوث اعظم کے نیاز کرنے کا لائق ہوں، کیا آپ کی توجہ کو لینے کا حقدار ہوں، کیا آپ کی بارگاہ میں میری یہ گیارہویں جو پہنچ رہی ہے اس کے جانے کے بعد کیا آپ کی توجہ میری زندگی پر ہوگی یا نہیں. جو عبادتیں فرض ہیں کیا اس کو میں پہلے ادا کر رہا ہوں یا نہیں. وَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ. یہ سن کر کہیں یہ نہ سمجھو کہ ہر گیارہویں کرنے والا ایسا ہی ہے، ہرگز نہیں. فَآتَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا مِنْهُمْ أَجْرَهُمْ. اس طرح کے کام کرنے والوں میں سے بہت سے وہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت بڑا اجر دینے والا ہے. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. لیکن اس طرح کے کام کرنے والوں میں سے اکثر زیادہ لوگ فاسق و فاجر ہیں. سارے لوگ اکثر گناہگار ہیں، بعض اچھے بھی ہیں. یہ بیان سن کر کبھی کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں گیارہویں کا مخالف ہوں. آپ کو برملا دعوت دے رہا ہوں، 16 تاریخ کے دن ہمارے یعقوبیہ میں جس مدرسے کا میں پڑھا ہوا ہوں وہاں گیارہویں شریف کا پروگرام ہے. آپ آ کر دیکھیں گیارہویں کیسی ہوتی، گیارہویں منانا کیسا ہے. یہاں تک کہ یہ جو گیارہویں بنانے والے لوگ ہیں صبح شام میں گیارہویں صبح اچھی طرح سے کلین شیو کر کے آتے، دعوت میں آنا ہے، اور شام میں جو ہے مغرب نہیں پڑھتے، عشاء نہیں پڑھتے، یعنی ٹاما ہے، لوگ آ رہے ہیں پورا انتظام کرنا ہے، اور رات میں دعوت کھلا کے تھک جائے، فجر نہیں پڑھتے. آپ آ کے دیکھیں گیارہویں کرنے کا طریقہ، صرف طریقے کے لیے آئیے آپ، عشاء کو آ جائیے آپ، فجر کے بعد تک رہیے، 7-8 بجے تک پروگرام ہمارا رہے گا. اس پروگرام میں کیا کیا اہتمام ہو رہا ہے، نمازوں کا، قرآن کا، تلاوتوں کا، بیانوں کا، فجر کا اہتمام، اس کے ساتھ ذکر کا اہتمام، کیا کیا ہو رہا ہے، آپ دیکھیے آ کر، دیکھنے کے لیے آئیے. تاکہ جو اتنا پیسہ خرچ کر رہے نا صاحب گیارہویں کے لیے 40-50 ہزار خرچ کر دیے، اس کا اجر تو بھی ملنا چاہیے نا، ہم اس کے اجر سے ہی محفوظ ہیں. یاد رکھیے اس طرح کے لوگ جو گیارہویں کو فرائض اور واجبات چھوڑ کے کر رہے ہیں وہ الٹا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے بے ادبی کرنے والوں میں شمار ہو سکتے ہیں، ہوں گے، میں کہہ رہا ہوں، میں امکان ہے. اور یہ وہ بارگاہ ہے غوثیت کی، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ وہ بارگاہ ہے، وہاں ادنا بے ادبی بھی انسان کو بہت دور تک لے کر جاتی ہے. معمولی بے ادبی یہ صدقہ ہے ان کا. ایک دور وہ تھا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اگر آپ کے زمانے میں کوئی آپ کے نام مبارک کو، عبد القادر آپ کا نام ہے، آپ کے نام گیرانی کو بے وضو اگر لیتا، بے غسل نہیں بول رہا ہوں، وضو کے بغیر نام لیتا تو خون کی خے کر کے مر جاتا تھا. یہ تصرف آپ کو تھا، یہ اختیار آپ کو تھا، مگر ایک بہت بڑے اس دور کے اللہ والے نے اس کرامت کو رکوا دیا. اس دور کے بہت بڑے اللہ والے تھے حضرت شمس تبریزی رحمت اللہ علیہ، یہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ کے پیر و مرشد تھے. آپ کا واقعہ یہ ہوا کہ آپ تو بغداد میں نہیں رہتے تھے، بہت دور رہتے، تبریز آپ کا مقام تھا، وہاں رہتے تھے، پونیا سے کچھ دور پہ ہے، بغداد سے بہت دور ہے. اس دور کے بادشاہ کا بیٹا، ایک لوٹا بیٹا مر گیا تھا، بہت بیمار ہو گیا بیٹا، اور سارے طبیب آ گئے، بیٹا تو مر چکا تھا، بادشاہ کو معلوم نہیں تھا کہ بچہ مر گیا، مگر وہ ہر طبیب کو بلا کر کہہ رہا کہ میرے بیٹے کی علاج کرو. ذہنی طور پر وہ بہت زیادہ متاثر تھا، ایک لوٹا بیٹا مر گیا ہے. جب سارے حکیم کہنے لگے بادشاہ تمہارا بیٹا مر گیا، مرا ہوا شخص قابل علاج نہیں رہتا، تو بادشاہ نے کہہ دیا اگر میرا بیٹا 3 دن کے اندر زندہ نہیں ہوا، اس کا علاج نہیں ہوا، تو میں ساری بستیوں کو آگ لگا دوں گا. بستیوں سے اگر نکل جائیں گے تو روزانہ ایک آدمی کا قتل کرتا جاؤں گا، پوری بستی ختم. سارے لوگ پریشان ہوئے. اب جب لوگ پریشان ہوتے ہیں تو اس وقت یاد کس کی آتی ہے؟ اس وقت اللہ والوں کی یاد آتی ہے. سارے لوگ مل کے گئے حضرت شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کے پاس. شمس تبریز رحمت اللہ علیہ سے بہت عقیدت تھی بادشاہ کی، جا کر سارا حال پیش کیے کہ بادشاہ ہم سے ناراض ہے اور سارے بستی کو قتل کرنا چاہتا ہے. تو حضرت شمس تبریز رحمت اللہ علیہ بادشاہ کے پاس گئے اور بچے کے پاس گئے اور جا کر کچھ نہیں کیے. 2 دن ہو گئے تھے، 3rd دن تھا، بچے کو ٹھوکر پین سے مار کر کہا قم بإذنی، میرے حکم سے زندہ ہو جا. بچہ زندہ ہو کر بیٹھ گیا، کوئی بیماری بھی نہیں، مردگی بھی نہیں، بچہ زندہ ہو گیا.
اب بہت سے حکما اور علماء تھے اس وقت ظاہری علماء جو اللہ والوں کی صحبت میں نہیں بیٹھتے اس عالم کا علم کچا ہوتا ہے اور اس کے پھل میں مٹھاس نہیں رہتی جو اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھا اسی کے بات میں مزہ رہتا صرف کتاب پڑھنے آپ خود محسوس کریں گے صرف کتاب پڑھ کے بیان کرا بالکل بات ہضم نہیں ہوگی سنتے ہوئے بھی محسوس کریں گے کہ یہ بات جو کہہ رہا ہے اس کو خود یقین نہیں ہے شاید تو سارے علماء تھے ان سے وہ کام نہیں ہوا وہ کوئی آیت پڑھ کے دم کر کے بچے کو زندہ نہیں کر سکے اب ایک فقیر منوش آ کر ٹھوکر سے مار کر زندہ کر دیے تو حسد ہو گیا حسد ہوتا نا کسی کے اندر نعمت آ گئی حسد یہ جو عام پھیلی ہوئی بیماری ہے اس دور میں تھی انہوں نے اعتراض کیا بادشاہ سے کہا کہ یہ جو شمس تبریز ہے یہ مشرک ہو گئے نعوذ باللہ کیوں بچے کو زندہ کرنے کے لیے کیا کہے تھے بیزنی میرے حکم سے زندہ ہو کہنا تو یہ تھا کہ قم بیزنی اللہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو انہوں نے اپنی طرف پھیر لیا اس لیے مشرک ہے اب بچہ زندہ ہوا اس نے دیکھے اگر یہ شرک ہوتا تو بچہ زندہ کیسے ہوتا شرک کا تو یہ کمال نہیں ہوتا نا بچہ زندہ ہونے کے واسطے کسی کو بات سمجھ نہیں آئی شریعت کی خلاف ورزی انہوں نے کی لہذا ان کو سزا دیا جائے بار بار فورس کرنے لگے بادشاہ کہنے لگا تم آپس میں تم لڑ لو میرا تو بچہ زندہ ہو گیا مجھے کیا کرنا ہے اب بادشاہ کو آ کر ملامت کرنے لگے تم کیسے بادشاہ ہو تم شریعت کی پاسداری نہیں رکھتے اس طرح کی باتیں جب کہنے لگے سارے قوم کو جمع کر لیے وہ ٹائم پہ تو شمس تبریز خود کہنے لگے ٹھیک ہے جو سزا دینا چاہتے ہو مجھے منظور ہے جو تکلیف دینا چاہتے ہو وہ پہلے سے فنا کے عالم میں ہے ان کے جسم پر جو کچھ تکلیف آتی ہے اس کا احساس ان کو رہتا ہی نہیں اس لیے جو سزا دینا ہو دے لو وہ تو خلق اور روح کی دنیا میں سیر کرنے والے ہیں جسم پر کیا گزرتا اس کو کیا ہوتا ہم پہ دل پہ کیا ہوا دل کب گندہ ہوا احساس نہیں ہوتا جسم پہ ذرا سا نیل کٹر ناخن کٹ کرتے ہوئے ذرا زیادہ ناخن کٹ جائے شام تک وہی یاد ہوتا ہم کو دل کی طرف توجہ نہیں تو وہ جسم پر توجہ رکھنے والے نہیں تھے کہا کہ بادشاہ پریشان مت ہوئیے جو سزا دینا چاہتے ہیں دے دو شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کو سزا کیا دی گئی علماء نے یہ اس دور کے علماء نہیں تھے یہ جہلا تھے اصل میں جاہل تھے تو انہوں نے کہا کہ سزا یہ دی جائے کہ ان کے جسم کے ساری چمڑی کو نکال دیا جائے اتار دیا جائے آپ نے کہا منظور کاٹ لو آپ ہاتھ دے دیے جلاد کو بلایا گیا وہ جہاں سے بھی کاٹتا جسم کٹتا ہی نہیں تھا ہاتھ سے کاٹ کے دیکھے پیر سے کاٹتے جہاں سے بھی کاٹتے جسم کا کوئی حصہ چمڑی کٹتی نہیں تھی تو علماء پھر شکایت کی یہ اپنے جسم پر جادو کیے ہیں اس لیے جسم نہیں کٹ رہا لہذا یہ اپنی جادو کو واپس کر لے تاکہ ہم شریعت کے حکم کو نافذ کر سکے پھر یہاں شریعت تو آڑ میں لا لیے تو آپ نے کہا ٹھیک ہے اچھی بات ہے میں اپنے جسم پر کوئی توجہ نہیں دیا مگر میرا جسم تم کہیں سے بھی کاٹو اس لیے نہیں کٹتا کہ میرے جسم کے کسی حصے پر کبھی میں نے نجاست لگنے نہیں دیا اور ایک لمحے کے لیے بھی میں بے وضو ہونا بے وضو رہنا گوارا نہیں کیا سوائے ایک میرے پیر کی جو دائیں پیر کی الٹے پیر کی جو چھوٹی انگلی ہے اس انگلی پر ایک مرتبہ پیشاب کا ایک قطرہ گر گیا تھا ہو سکتا ہے تم وہاں سے میری چمڑی کو کاٹنا شروع کرو تاکہ کٹ جائے تو وہاں سے اب کاٹنا شروع کیے ابھی باتوں میں نہیں آئی نفس جب سوار ہو جاتا کتنی بھی حقیقتیں سامنے لایا جائے کیسا بھی علم سامنے لایا جائے مانتے نہیں اب نماز کے بارے میں بیان کر رہا ہوں میں باہر جانے کے بعد اب بولتے رہتے ایسی چیز کتنا بھی حدیث قرآن اب یا تو سامنے نظر آ رہی ہے بات جس کے دل پر اللہ مہر لگا دیتا ہے اس کا دل کبھی پلٹتا نہیں اپنا فیصلہ کریں نصیحت کا اثر ہونا نصیحت کے بعد زندگی میں تبدیلی آنا یہ توفیق ہے اللہ کی ان کو توفیق نہیں تھی وہاں سے کاٹا گیا پوری چمڑی کو ادھر دیا انسان کی چمڑی نکلتی نکلی انسان کی چمڑی ہی نہیں ہے وہ گوشت سے چپکی ہوئی ہے اس کے بعد بھی نکالا گیا آپ چمڑی کو چھوڑ دیے اور ویسے ہی باہر نکل گئے اپنے گھر پہنچے تو بیوی بچے ڈر کے دروازہ بند کر دیے آپ وہاں سے نکلے کیا کروں بازار جاتے تو لوگ وہاں ڈر جاتے تھے مسجد میں آتے تو لوگ وہاں گھبراتے تھے آپ دجلات کنارے چلے گئے دو تین دن ہو گئے فاقے ہو گئے دو تین دن کے تو آپ نے مچھلی کو حکم کیا اے مچھلی ہو یہاں شمس اللہ کا بندہ بھوکا ہے اور تم سمندر میں کیا کر رہی ہو
मछलियां बाहर आ गई और आके आपकी खिदमत में बैठ गई। अब मछली तो सामने है, उसको पकाना कैसा? सूरज की तरफ देखे, लेकर कहने लगे ऐ शम्स, अरबी में सूरज को शम्स कहते हैं और इनका नाम भी शम्स है, ऐ शम्स तू भी शम्स मैं भी शम्स, तू आसमान का शम्स होगा, आसमान का सूरज होगा, मैं जमीन का सूरज हूं, या तेरे ही नाम का, तेरे ही हम नाम शम्स भूखा है और तू वहां आराम से है बैठा हुआ है, तो जल्द से आ और मेरी मछली को भून के जा। तो वो खरीब आता, मछली भुनी जाती, मछली के साथ सारी बस्ती भुनी जाती थी। सूरज खरीब आ गया तो बस्ती सारी भुनी जाती थी। लोग परेशान हुए, ये क्या माजरा हुआ? आप उनको ख्याल ही नहीं बस्ती क्या हो रही है, उनकी तवज्जो तो अपने मौला की तरफ है। तो मछली की तरफ सूरज खरीब होता, भून के चले जाता। अब चंद लोग क्या किए, अब किसके पास जाएंगे? ये तो सबसे बड़े वली थे, इससे बड़े वली कौन है? चंद लोग बगदाद पहुंचे, पीराने पीर गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के दरगाह पे, आपके बारगाह में पहुंचे, एक पहुंच कहने लगे हमारी बस्ती का ये हाल है, एक अल्लाह वाले हैं, उनकी एक करामत की वजह से हमारी सारी बस्ती तबाह हो रही है। तो वो वहां से मुराकिब हुए हजरत शम तबरेजी को, जैसा हम आज फोन लेकर कॉल कर रहे ना, यहूदी का बनाया हुआ फोन लेकर हम अमरीका में बैठे हुए बैठे से बात कर लेते, उन वो अल्लाह के कुर्ब में रहने वाले, क्या वो बगैर फोन के किसी दूसरे मकाम पर रहने वाले अल्लाह वाले से बात नहीं कर सकते? वो वहां से मुराकिब हुए और कहने लगे ऐ शम्स, मखलूक के खुदाबंदी को नुकसान पहुंचाना ये विलायत का कौन सा हिस्सा है, ये औलिया के कौन से औसाफ में से है? तो शम्स तबरेज कहने लगे, अब आप सोचे होंगे ना, बहुत से लोग इस पर एतराज भी कर रहे कि औलिया अल्लाह इस तरह करामतें क्यों कर रहे जिससे मखलूक को तकलीफ हो रही। तकलीफ देने के लिए नहीं, जिस बड़ी तकलीफ में मुलव्विज होने वाले थे उस तकलीफ को बचाने के लिए, उससे नजात दिलाने के लिए छोटा सा करिश्मा कर दिए बस। तो गौसे आजम साहब कहते हैं मेरी तकलीफ में मुझसे जो तकलीफ पहुंच रही है वो तो बात समझ में आई, मगर ये आपकी जो करामत है कि आपका नाम बेवजू लिया जाए तो लोग मर जाए, ये कौन सा इंसाफ है? ये बंदों को जो तकलीफ आप दे रहे हैं ये कौन सा कमाल है? तो आप कहने लगे ये मैंने नहीं किया, ये उसूल अल्लाह ने बनाया था, मैंने कभी करामत नहीं बताई कि मेरा नाम बेवजू से लिया जाए तो बंदा मर जाए, मैं कभी ये नहीं किया था। खैर ठीक है, अगर तुम अपनी करामत वापस ले लो तो मैं अपनी करामत वापस ले लूंगा, यानी तुम सूरज को जमीन पर बुलाना छोड़ दो, मैं अपने नाम में जो तासीर है जिसकी वजह से बगैर वजू के नाम लेने वाला मर जाता है उसको वापस कर लूंगा। ये हुआ मसला। वहां से उस तारीख से गौसे आजम का नाम बगैर वजू से लो, यहां तक कि बगैर वजू के बगैर नमाज के ग्यारहवीं करने वाला भी जी रहा है, यह भी गौसे आजम की निगाह है, यह भी फैज है आपका। मगर इसका मतलब यह नहीं कि बेअदबी करे, मैं यह कर रहा हूं, बात खत्म कर रहा हूं, बहुत माफी चाहता हूं, वाकया लंबा हो गया। मसला यह था कि ग्यारहवीं करने वाला अपने आप को हकदार बनाए, वरना बेअदबी होंगी, उस बारगाह की बेअदबी बहुत महंगी पड़ेगी। यहां से इस काम के करने वाले को तो मौला मिल जाना चाहिए, जिसको मौला का इरफान मिलता है, जिसको फैजान गौसे आजम मिलता है, वही शख्स ग्यारहवीं कहलाने का करने का हकदार है। शायर कहता है गौसे के चाहने वाले को खुदा मिलता है, कुएं जाना का पता इसी घर से मिलता है। वह आखिर दावाना अनिल हमदुल्ला रबीआलमीन, असलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।